Vishnu azne chuhikayat mikunad Vishnu azne chuhika Nad was Judai Hashika me Nad نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم یہ اس سال جو اللہ رب العزت کا اذن ہوا اور اس کی توفیق سے دروس مثنوی کا فیصلہ کیا تو اس کے پیچھے چند محرکات ان میں سے تین محرکات نمایاں ہیں ایک تو یہ کہ آج سے آپ سمجھیں کوئی 70 یا 80 90 سال یا 100 سال قبل کا جو زمانہ تھا اس وقت تک پچھلی چند صدیوں میں کئی صدیوں میں جو طالبین عشق و معرفت ہوتے تھے عشق الہی اور معرفت الہیہ کے طالب پیاسے ان کے لیے مثنوی کے درس دنیا کے کئی ممالک میں مختلف شہروں میں بڑے بڑے اولیاء صوفیاء کے حلقات میں ہوتے تھے مثنوی مولانا روم کا درس دیا جاتا تھا اور اس سے بہتر عشق الہی اور معرفت الہی کے جام بھر بھر کے پلانے کا کوئی اور مضمون نہ تھا حتیٰ کہ پرانے وقتوں میں علماء اور مشائخ اپنے خطابات کو بھی مثنوی مولانا روم سے مزین کرتے خطبہ کے بعد مثنوی کے اشعار پڑھتے اور اس سے لوگوں کی تہذیب اخلاق تزکیہ نفس تصفیہ قلب و باطن اور ان کے اندر معرفت الہیہ کا نور پیدا کرنے اور ان کی روحوں کو اللہ کی قربت کی یاد دلانے اور ان کے اندر عشق الہی کی آگ لگانے کے لیے مثنوی مولانا روم کو ایک مؤثر ترین ذریعہ سمجھا جاتا تھا یہ گلستان شیخ سعدی کی اور اس طرح بعض اور مشائخ کی کتب وہ دنیا میں قبولیت کے اعتبار سے سب مثنوی مولانا روم کے بعد آتی ایک تو یہ تھا کہ یہ ایک بڑا پرانا سبق تھا اور آخری دور جو گزرا ہے اس میں جو مثنوی کا درس دینے والے مشائخ تھے ان میں حضرت پیر سید میر علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھے ان سے اسی زمانے میں یا اس سے قبل مثنوی کا درس مکہ معظمہ میں ہوتا تھا اور حضرت حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ
درس مثنوی دیتے اور پاک کو ہند سے مشائخ اور علماء ان کے درس مثنوی کے حلقہ کے لیے مکہ معظمہ جاتے، اور جب ہندوستان میں تھے تو لا محالہ یہاں بھی ہوتا تھا۔ حضرت خواجہ فخر الدین فخر جہاں دہلوی رحمۃ اللہ علیہ، یہ حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے ہم اثر ہیں، ان کا مستقل حلقہ درس مثنوی ہوتا تھا۔ اور پھر حضرت شاہ سلیمان تونسوی، اور کتنے مشائخ کا پھر ذکر کریں اور کتنے شہروں کا ذکر کریں۔ اس وقت تو انڈیا تھا جہاں حلقات تھے درس مثنوی کے، یعنی یہ زبان تھی تزکیہ نفس، تصفیہ قلب و باطن اور تہذیب اخلاق کو سمجھانے اور سکھانے کی، تربیت کی۔ ایک یہ محرک تھا۔ دوسرا محرک میرا ایک ذاتی تھا، وہ میں آپ سے بتا دوں۔ میرے والد گرامی حضرت فرید ملت ڈاکٹر فرید الدین قادری رحمۃ اللہ تعالی علیہ، وہ ساری عمر مثنوی مولانا روم ان کی زندگی کی ساتھی تھی، اور زندگی کے آخری چند سالوں میں انہوں نے رات کا مطالعہ کتب، آخری چند سالوں میں رات کے وقت کا مطالعہ کتب چھوڑ دیا تھا۔ رات کو عشاء کے بعد سونے سے قبل دیر تک صرف مثنوی مولانا روم پڑھتے تھے، اور آہستہ آہستہ لے میں ترنم کے ساتھ پڑھتے تھے۔ مثنوی ان کے سرحانے پڑی ہوتی تھی، اور سمجھیں وہ حافظ تھے مثنوی کے، ایسے نہیں اول تا آخر مکمل حافظ نہیں، میں کہہ رہا ہوں سمجھیں گویا حافظ تھے۔ اور پرانے زمانے کے بہت سے مشائخ اور اکابر علماء، وہ آپ یوں سمجھ لیں کہ اکثر مقامات مثنوی کے گویا حافظ ہوا کرتے تھے۔ میں پھر وہ مثنوی پڑھتے اور گریہ و زاری کرتے، اور ان کی پھر آہ و بکا سے آواز نکلتی اور وہ روتے۔ تو میں نے بچپن میں اور لڑکپن میں یہ زمانہ دیکھا ہے، پھر چونکہ ان کا فیض ہے، انہوں نے پڑھایا، انہوں نے پرورش کی، انہوں نے تربیت کی، انہوں نے میرے اندر اس علمی روحانی ذوق کو ڈالا اور اس ذوق کی پرورش کی، پالا پوسا۔ مگر جب ہمارا وقت آیا تو وہ گلشن دیکھ نہ سکے، انہوں نے گلشن لگایا مگر دیکھ نہ سکے۔ تو ایک میرے دل میں تھا کہ میں دروس مثنوی کے ذریعے ان کی روح کو خوش کروں، جن کا فیض اور احسان ہے آپ پر، ان کی روح کو خوش کروں۔ اور وہ ہر سال مولانا روم سے ملاقات کے لیے کونیا جاتے تھے، یعنی بغداد شریف بھی جاتے، دمشق بھی جاتے، مصر بھی جاتے، بیت المقدس بھی جاتے، مگر کونیا استنبول تو کونیا مولانا روم کے ہاں جاتے۔ اور یہ مشائخ کا وطیرہ تھا، وہ قافلوں کی شکل میں ہندوستان سے سفر کر کے کونیا مولانا روم کے ہاں جاتے تھے، اور وہاں محافل سما ہوتی تھی، ہندوستان سے جایا کرتے تھے، بغداد شریف جاتے اور وہاں سے کونیا جاتے، دو جگہیں مقرر تھی کہ ان کا ناغا نہیں ہوتا تھا۔ اور علاوہ اس کے باقی مقامات تو تھے، زیارت گاہیں تھیں۔ تیسری جو اس کی علت ہے یا سبب ہے اور محرک ہے، وہ ان سب سے خاص ہے، وہ یہ کہ میں پورا سال اس بولی کے بولنے کے لیے ترستا رہتا ہوں، اور سال بھر مجھے یہ بولی سننے والا کوئی نہیں ملتا۔ ایسی بولی بولنے کے لیے ایک ماحول چاہیے، ایک ایسا ماحول جس میں دل و دماغ، قلب و روح، یعنی تن بھی اور من بھی یکسو ہو جائیں، یکسو، اور ہر شے دائیں بائیں کے خیال سے اور اس کے شغل سے بے نیاز اور منقطع ہو جائیں۔
اور ان کی سماعتیں دیکھنا، ان کا سننا، ان کا سوچنا، ان کا چاہنا، ان کا فکر، ان کی طلب، ان کی خواہش، ہر شے یکجا ہو کر ایک سمت ہو جائے اور وہ طلبگار ہوں اپنی روحانی تربیت کے لیے عشق کا ترانہ سننے کی خاطر۔ اس کے لیے ایک ماحول چاہیے، ایک بستی چاہیے، ایک محفل چاہیے جہاں ترانہ عشق گونجے۔ یہ بولی اس کا سوداگر ہر کوئی نہیں ہوتا، ہر جگہ نہیں ملتا۔ میں سال بھر ترستا رہتا ہوں کہ یہ بستی کب آباد ہوگی، ماہ رمضان المبارک کب آئے گا، اس کے آخری 10 دن کب آئیں گے، جب میں آپ سے کچھ راز کی باتیں کروں گا، آپ سے میں کچھ اپنے من کی باتیں کروں گا۔ وہ من کی باتیں جو سال کے 11 مہینوں میں جو سامعین ہوتے ہیں دنیا والے، ان سے بندہ نہیں کر سکتا۔ وہ خریدار نہیں ہیں سودے کے، ان کی سمجھ میں ہی یہ سودا آنے والا نہیں، وہ طلبگار ہی نہیں ہے۔ تو سال بھر انتظار میں رہتا ہوں یہ بستی آباد ہو اور اس میں لوگ عاشق بننے کے لیے آئیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ جو آیا وہ عاشقان الہی میں سے ہو گیا، نہیں، میں تو آپ کو اس راہ پہ لگا رہا ہوں، لوگ عاشق بننے کے لیے آئیں۔ اور دو چیزوں کا بڑا تضاد ہے، ٹکراؤ ہے، عاقل اور عاشق۔ بندہ جب تک عاقل رہے، عقل کا غلبہ، عقل کی سلطنت، عقل کی حکمرانی رہے، عشق اس گھر میں، اس دل والے گھر میں داخل نہیں ہوتا۔ اگر عقل کا پیرا رہے تو عشق کا بسیرا نہیں ہوتا۔ یہ دو ایک جگہ یکجا نہیں ہوتے، یا بندہ عاقل رہے یا عاشق ہو جائے۔ یہ مضمون انشاءاللہ کل آئے گا، کل کی رات یہ مضمون آئے گا جو میں نے عاقل اور عاشق کی بات کی، کل کی رات یہ مضمون، ساری رات یہ مضمون آئے گا۔ آج ہم ان شعروں تک نہیں پہنچیں گے۔ تو اس وقت ایک تمید ہے کہ اگر عقل کا کی حکمرانی رہے تو عشق کا داعیہ، عشق کا جذبہ نہ بیدار ہو سکتا ہے، نہ پروان چڑھتا ہے، نہ مستحکم ہوتا ہے، نہ تناور درخت بنتا ہے، چونکہ عقل کے تقاضے یکسر کچھ اور ہیں۔ علامہ اقبال بھی کہتے ہیں عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ۔ عقل ہر چیز میں چون و چرا کرتی ہے، عقل یہ سوچتی ہے یہ کیسے ہے، یہ کیوں ہے، کہاں سے ہے، درست ہے، غلط ہے، یہ کیا تو کیا ہوگا، لوگ کیا کہیں گے، نتیجہ کیا ہوگا۔ عقل اسی بھنور میں رہتی ہے۔ بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لب بام ابھی۔ عقل انسانی تاریخ میں کبھی آگ میں نہیں کودی، عقل کبھی آگ میں نہیں کودی، عقل بے بام سوچتی ہے۔ ٹانگ تو نہیں ٹوٹ جائے گی، ہڈی تو نہیں ٹوٹ جائے گی، زندہ بچوں گی نہیں، کیا ہوگا اس کے بعد، بچوں کا کیا بنے گا، میرا کیا بنے گا، عقل اسی سوچ میں زندگی گزار دیتی ہے۔ اور عشق بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، وہ عشق تھا جس نے ابراہیم علیہ السلام کو آتش نمرود میں بھیج دی، اور پھر اس عشق کا امتحان ہوا جب ابراہیم علیہ السلام عین آگ کے وسط میں پہنچ گئے، انہیں پھینک دیا گیا، تو اللہ رب العزت نے ایک فرشتے کو بھیجا اور فرشتے سے فرمایا کہ جا کے پوچھ میرے ابراہیم سے
اپنی طرف سے جا کے پوچھ، میرا پیغام دے، پوچھ کے اس وقت آپ کو مدد کی ضرورت ہے تو میں بچا لوں، جلنے سے بچا لوں. تو اس فرشتے نے جا کے پوچھا، ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا کہ نہیں، اگر تو سوال کرنا ہے تجھ سے، اما السوال عنک، اگر سوال کرنا ہے تجھ سے تو فلا، پھر کوئی سوال نہیں، نہیں چلا جا، حاجت نہیں. واما عنہ، اور اگر مولا سے سوال کرنا ہے تو ہو اعلم بحالی من سوالی، اگر اس سے سوال کرنا ہے تو وہ میرے سوال سے زیادہ میرے حال کو جانتا ہے، میرے سوال سے زیادہ میرے حال کو جانتا ہے. تو عشق کے طریقے سوچنے کے اور ہوتے ہیں. اگر وہاں عقل پیکر عقل ہوتا تو کہتا اللہ نے فرشتہ بھیج دیا ہے اور فرشتہ پوچھ رہا ہے کہ اگر آپ چاہیں تو میں آگ بجھا دوں اور آگ میں پھینکنے والوں کو جلا دوں. عقل کا پیکر ہوتا تو کہتا ٹھیک ہے، آگ بجھا دے تاکہ ان کو پتہ چل جائے کہ میں حق پر ہوں. اور اللہ کا پیغام حق ہے اور یہ جھوٹ پر ہیں، باطل ہیں، مشرک ہیں، ان کو پتہ چل جائے، یہ وقت ہے حق کو، حق کی کرامت دکھانے کا. معجزہ صادر ہو جاتا تو پیکر عقل ہوتا تو کہتے حق اور باطل میں فرق سامنے آ جائے گا، بجھا دیں آگ، بلکہ ان کو لگا دیں. مگر نہیں، یہاں آگ میں جو کھڑا تھا وہ پیکر عقل نہیں، پیکر عشق تھا. اس نے کہا فرشتے سوال کروں تجھ سے، تجھ سے سوال کروں، میرے عشق کی ہتک ہے، یہ عاشق کی ہتک ہے، عاشق کو زیب نہیں دیتا. رہ گیا اس سے سوال کرنا، تو اس سے تو تب سوال کروں کہ میرے حال سے واقف نہ ہو. تو عاشق یوں سوچتا. تو عقل کے سوچنے کے طریقے اور فیصلے کے طریقے اور ہوتے ہیں، عشق کے فیصلے کے طریقے اور ہوتے ہیں. عقل جان بچاتی ہے، عشق جان دیتا ہے. عقل جان بچاتی، وہ فکر کرتی ہے جان بچے کیسے، عشق کہتا ہے کہ جان جائے کیسے. عشق پروانے کے طریق پہ چلتا ہے، شمع کے ارد گرد ہر پروانہ دیکھتا ہے، ہر پروانہ اس کی آنکھوں کے سامنے کئی پروانے یکے بعد دیگرے جل جل کے گر رہے ہیں. ہر پروانہ دیکھ رہا ہے اس کے سامنے اسی شمع کی آگ میں جل جل کے گر رہے ہیں. جلتا ہوا دیکھ کر بھی دوسرا پروانہ رکتا نہیں، وہ کہتا ہے کہ وہ جل گیا، میں کیوں رہ گیا. تو وہ پھر جلتے چلے جاتے ہیں، جلتے چلے جاتے ہیں. آپ بات کو سمجھیں. یہاں ایک بات ضمناً آ گئی، وہ اور کر دوں. پروانہ پیکر عشق ہوتا ہے، اس لیے وہ بچتا نہیں، وہ جلتا ہے، اپنے آپ کو بچاتا نہیں، اپنی جان کو جلاتا ہے. مگر وہ چونکہ عشق کا نمونہ ہے پروانہ، اب اس کی ایک عادت دیکھیے، عادت دیکھیے. سچے عشق میں رقابت نہیں ہوتی. دنیا کے عشق میں جو سچا عشق نہیں ہے، عشق مجازی ہے، اس میں رقابت ہوتی ہے، اس میں حسد آتے ہیں، اس میں عناد آتے ہیں. اگر عشق سچا اور سچا ہو جائے تو رقابت نہیں رہتی. آپ نے دیکھا سینکڑوں پروانے ایک شمع پہ جل رہے ہوتے ہیں، شمع ایک ہے، سینکڑوں پروانے جلتے ہیں، ہر پروانہ اسی محبوب پہ جا کے جلتا ہے، کسی دوسرے سے جھگڑا نہیں کرتا. کبھی پروانوں کو آپس میں جھگڑتے دیکھا؟ کبھی پروانوں کو آپس میں ٹکراتے، جھگڑتے، لڑتے دیکھا؟ جی، کہ تو ہٹ جا، میرا محبوب ہے، مجھے جلنے دے، تو ہٹ جا، شمع میرا محبوب ہے، مجھے جل لینے دے.
پروانے آپس میں لڑتے ٹکراتے نہیں، ہر پروانہ ایک دوسرے سے بڑھ کے جان دیتا ہے، پروانہ اپنے محبوب کے سارے عاشقوں سے عشق کرتا ہے، عاشق سب عاشقوں سے عشق کرتا ہے، کیوں؟ کہ یہ بھی میرے محبوب کا چاہنے والا، یہ بھی میرے محبوب کا عاشق ہے۔ تو عشق حقیقی میں رقابتیں نہیں ہوتی۔ تو میں سال بھر منتظر رہتا ہوں کہ یہ بستی بسے اور آپ اس طلب کو لے کے آئیں اور میں اس چنگاری کو بھڑکانے کے لیے 10 راتیں لگاؤں، تو اور کچھ نہیں تو کچھ نہ کچھ تو دل سوختہ ہو کے جائیں گے نا، کچھ نہ کچھ تو ہو کے جائیں گے۔ آپ اپنے ایمان سے کہیے، جھوٹ نہیں بولنا، مجھے خوش کرنے کے لیے جھوٹ نہیں بولنا، سچ بولنا ہے۔ ابھی تو موضوع عشق کی دوسری رات ہے، پہلے 2 راتیں اور علمی موضوع تھا، مگر جس حال میں آئے تھے آج آپ، ابھی 2 راتیں 3 گزری ہیں، وہی حال محسوس کرتے ہیں یا تبدیلی شروع ہو چکی ہے؟ ہاتھ کھڑا کر کے بتائیں، جو محسوس کرتے ہیں کہ جس حال میں آئے تھے آج حال کا حال وہ نہیں ہے، بدلنے لگ گیا ہے یا کچھ بدل گیا ہے، بدلتا جا رہا ہے، وہ ہاتھ کھڑا رکھیں۔ ابھی سے ہی، حالانکہ 2 راتیں تو کال کے موضوع پر تھی، دوسری رات وہ بھی تقاضا عشق تھا، حضور کی اہل بیت پاک کی بات تھی، اہل بیت پاک کی۔ تو میں نے عرض کیا کہ میں سال بھر تلاش میں رہتا ہوں کہ کوئی ایسے لوگ ملیں جن کو دل کا پارا پارا ہونا گوارا ہو، جن کو دل کا پارا پارا ہونا گوارا ہو، جن کو طلب ہو کہ جگر پھٹے، کچھ آگ لگے، کچھ تپش عشق آئے، اور یہ جن ذلتوں میں زندگی گزار رہے ہیں کچھ ان سے نکلیں اور روح کو لے کے پرواز کریں سوئے ملکوت اور سوئے جبروت اس پڑوس میں۔ وہ پنجابی کا میں نے ایک مصرع سنایا تھا کہ وسدے ہا سے تے وسدے نہ سے، تیری جھوک دے آسے پاسے۔ میں ترجمہ سمجھاتا ہوں، جو جنگ سے اس سمت کے ہیں ان کو سمجھ نہیں آئے گی ہر لفظ کی، مجھے پتا ہے۔ وسدے ہا سے، یعنی ہم بستے تھے، وہ محبوب سے بات کرتا ہے عاشق، ہم بستے تھے آباد تھے کبھی، وسدے ہا سے تے وسدے نہ سے۔ وسدے نہ سے کا مطلب ہے کہ تجھے چھوڑ کر دور جانے پر اعتبار نہیں کرتے تھے، جہاں تیرے قربت میں رہتے تھے چھوڑ کر کہیں جانا یہ گوارا نہیں کرتے تھے، ممکن ہے پلٹ کے آنا نصیب نہ ہو، چمٹے رہتے تھے تیری قربت میں، تیرے جوار میں، تیرے پڑوس میں، کہ کبھی کبھی تیرا جلوہ ہو جائے گا، تیری آواز سنائی دے گی۔ وسدے ہا سے تے وسدے نہ سے، یعنی تیرا چھوڑنا گوارا نہیں کرتے تھے، تیری جھوک دے آسے پاسے، جو تیرا گھر تھا، ہائے ہائے ہائے، جو تیرا گھر تھا اسی کے ارد گرد گھومتے رہتے تھے کہ کسی وقت تو نکلے گا باہر، کبھی تو پھیرا ڈالے گا باہر، کسی گلی کوچے میں نکلے گا، کبھی جھانکے گا تو تیرا مکھڑا تک لیں گے، تیری رہائش گاہ کے ارد گرد پھرتے رہتے تھے، تیری جھوک دے آسے پاسے، سن دے ہاسے مٹھیاں گالی تے وچھڑن یاد نہ ہاسے، سن دے ہاسے تیری مٹھیاں گالی، تو جب بولتا تھا تو تیری میٹھی میٹھی شیرینی آواز کی، تیری پیاری پیاری باتیں سنتے تھے جو کانوں میں رس گھول دیتی تھیں، تے وچھڑن یاد نہ ہاسے، یہ یاد ہی نہیں تھا کہ کبھی کوئی ایسا وقت بھی آئے گا کہ تجھ سے تیری بستی سے دور چلے جائیں گے۔ یہ آواز جو مولانا روم نے مثنوی جس شعر سے شروع کی ہے، یہ اس کا ترجمہ کیا ہے کسی عارف نے، عاشق نے، پنجابی زبان، کہ وچھڑن یاد نہ ہاسے، یہ گمان میں بھی نہیں تھا، روح کہہ رہی ہے، روح
یہ گمان میں بھی نہیں تھا کہ مولا تیری قربتوں کی بستی کو چھوڑ کر انسانی بدن میں چلے جائیں گے، عالم ناسوت میں چلے جائیں گے، اس حقد و حسد، اس تکبر، بغض، عناد، حرص و ہوا اور شہوتوں بھری دنیا کے اس ذلیل ماحول میں، اس بدن میں چلے جائیں گے جہاں وہ تیری قربتیں چھوٹ جائیں گی، تیری طاعتیں چھوٹ جائیں گی، اور پھر کبھی نفس کا غلبہ ہوگا، ہماری طلب بھی دب جائے گی، وہ وقت یاد ہی نہیں تھا کہ کبھی ایسا آئے گا، یہ وہ زبان ہے۔ تو میں نے کہا جب یہ 10 دن آتے ہیں اور بستی آباد ہوتی ہے تو یہ 10 دنوں کے لیے میں چاہتا ہوں عاشقوں کی بستی بن جائے، اور عاشقوں کی بستی کا مطلب یہ ہے عاشق لوگ جب ملتے ہیں تو ایک دوسرے کو دیکھ کر بھی روتے ہیں، جب بچھڑتے ہیں تو بچھڑ کے بھی روتے ہیں۔ عاشقوں کی پہچان یہ ہے کہ مل کے بھی روتے ہیں، بچھڑ کے بھی روتے ہیں۔ آپ کہیں گے بچھڑ کے رونا تو سمجھ میں آتا ہے، مل کے کیوں روتے ہیں؟ اس لیے کہ جب عاشق ایک دوسرے سے ملتے ہیں تو عاشق عاشق کا چہرہ دیکھ کر محبوب کو یاد کرتا ہے، عاشق کا چہرہ دیکھنے سے محبوب حقیقی یاد آتا ہے، اس لیے ان سے مل کر اس محبوب کو یاد کر کے روتے ہیں، اس چہرے کے نور سے، اس چہرے کے انگ سے، اس کی ادا سے، اس کی بات سے، اس کے لب و لہجے سے محبوب کی، اس محبوب حقیقی کی یاد آتی ہے۔ اس لیے فرمایا اذا رؤوا ذکر اللہ، جب ان کو دیکھیں تو اللہ یاد آ جائے۔ یہ جو میں نے آپ کو کہا کہ سال بھر انتظار کرتا ہوں کہ وہ بستی کب آباد ہوگی، جب میں اس بستی میں بیٹھے ہوئے عاشق معتکفین سے، عاشقوں سے دل کے راز کی باتیں کہوں گا اور من کی بانسری گونجے گی، اب یہ مولانا روم نے مثنوی میں کہا ہے، وہ فرماتے ہیں سینہ خواہم شرحا شرحا از فراق تاب گویم شرح درد اشتیاق۔ مولانا روم اس بانسری کی زبان میں آگے بیان کرتے ہیں، روح کی بانسری کہتی ہے میں اپنا راز بتانا چاہتی ہوں کہ میں کیوں روتی ہوں، کیوں تڑپتی ہوں، مجھے کون یاد آتا ہے اور کیا کیا یاد آتا ہے، مگر سینہ خواہم ہائے ہائے شرحا شرحا از فراق سینہ خواہم شرحا شرحا از فراق تاب گویم شرح درد اشتیاق۔ وہ فرق کہتی ہے کہ میں ایک ایسا سینہ چاہتی ہوں، ایک ایسا سینہ چاہتی ہوں جو سینہ خود جدائی کے غم میں پارا پارا ہو چکا ہو، ایک ایسے سینے کی تلاش میں ہوں جو سینہ خود کسی جدائی میں پارا پارا ہو چکا ہو، چاک چاک ہو چکا ہو، جب کوئی سینہ چاک ملے تو تب یہ جو درد اشتیاق ہے، عشق کا درد ہے، اس کی داستان اس کو سناؤں کہ میں کس عشق میں روتی پھرتی ہوں اور میری داستان کیا ہے۔ اب یہاں مطلب بات کا یہ ہے
اس میں مولانا روم بانسری کی زبان میں یہ پیغام دے رہے ہیں کہ کسی کے پاس عشق کا درد ہے، جدائی کا درد ہے، تنہائی کا درد ہے، مگر اس درد کو وہی شخص سمجھ سکتا ہے، وہی شخص جو اپنی زندگی میں مصائب و آلام سے لذت گیر ہوا ہو، جس کا سینہ پھٹا ہو اور جس نے درد کا مزہ چکھا ہو کہ درد کیا ہوتی ہے، تب جا کے وہ کسی اور کے نالہ فریاد کا اثر لے گا اور اس کی درد بھری داستان کی طرف اس کے دل کے کان متوجہ ہوں گے۔ جس شخص کے اوپر نہیں بیتی، بھوکا شخص ہی بھوک کا معنی سمجھتا ہے کہ بھوک کیا ہے، جو پیاسا رہ چکا ہو یا پیاسا ہو اسی کو خبر ہوتی ہے کہ پیاس کیا شے ہے۔ صحت مند بیمار ہو جائے تو اس بیمار کو پتا ہوتا ہے کہ صحت کی قدر و قیمت کیا ہے۔ جسے جو بھوکا ہی نہیں ہے، اسے کسی کے بھوکا رہنے کا کیا احساس ہے؟ جو جس پر خود پیاس نہیں بیتی، اس کو کسی پیاسے کے حال کا کیا خبر ہے؟ فرماتے ہیں کہ بے شک جب درد مند عاشق اپنے ہجر و فراق میں روتا ہے تو کچھ نہ کچھ اثر اس کے ہجر و فراق کے آہ و بکا کا، اس کی فریاد کا، رونے دھونے کا کچھ نہ کچھ اثر ہوتا ہے، مگر کچھ طبیعتیں ایسی بھی ہوتی ہیں، اتنی سنگ دل ہوتی ہیں، اتنی سنگ دل ہوتی ہیں، وہ دل گداختہ نہیں ہوتی، ان کے دل جلے نہیں ہوتے، ان کے دل نرم نہیں ہوتے۔ ایسی بھی طبیعتیں ہوتی ہیں کہ وہ کسی کا رونا دھونا سو کے بھی ان کے اندر درد نہیں آتا، بیدار نہیں ہوتا، یہ سنگ دل ہیں۔ کہتے ہیں چلو سنگ دلوں کو چھوڑ دو، جو پتھر دل ہیں انہیں چھوڑ دو۔ اللہ پاک نے قرآن مجید میں بھی دلوں کی تین قسمیں بیان کی ہیں، مثالیں دی ہیں، فرمایا کچھ ایسے دل بھی ہیں جو پتھروں کی طرح ہیں اور ان پہ کچھ اثر ہی نہیں ہوتا، اور فرمایا کچھ دل ایسے ہیں جن سے تھوڑا تھوڑا پانی رس پڑتا ہے، رس پڑتا ہے، اور کچھ دل ایسے خوش نصیبوں کے ہیں جن سے چشمہ پھوٹ پڑتا ہے، ان پتھروں کی طرح ان پتھروں سے چشمہ پھوٹ پڑتا ہے۔ تو اگر کسی کا دل ایسا نہ ہو کہ اس سے عشق اور معرفت کا چشمہ پھوٹ پڑا ہو، تو کم سے کم اتنا ہو، قرآن مجید میں کہا کچھ ایسے پتھر بھی ہیں کہ لرز جاتے ہیں، تو کم سے کم کوئی لرزنے والا دل تو ہو کہ کسی کے دکھ درد اور ہجر و فراق کا قصہ سن کر لرز تو جائے، اس کو تڑپنے کا معنی تو سمجھ آئے، اس کو غم اور آہ و بکا کا کچھ فہم تو ہو۔ وہ کہتے ہیں جس کو جس کا سینہ ہی نہیں پھٹا، جس نے درد کی لذت ہی نہیں چکھی، جس نے مصیبت اور عشق اور فراق کی کیفیت کو نہیں دیکھا، میں اس کے سامنے بانسری کہتی ہے اپنے درد کا کیا نالا بیٹھ کے سناؤں۔ اور پھر وہ جس نے فراق اور ہجر کا درد نہ چکھا ہو، اسے آپ دکھ درد اور غم سنانے لگے، وہ آپ کو سیدھا سمجھے گا مکار ہے، فریبی ہے، کیونکہ اس کو سوائے فریب کے کسی چیز کی سمجھ ہی نہیں، اس کی آنکھیں کبھی بھیگی نہیں ہیں، اس کے دل لرزے نہیں ہیں، اس کی آنکھیں بھیگی نہیں، تڑپا نہیں ہے، وہ تڑپنے والے کو دیکھے گا سمجھے گا فریبی ہے، مکار ہے، عیار ہے، اس کی سمجھ اس سے آگے جائے گی نہیں۔ یہ ایک قسم کے کہ ریاکار آدمی ہے۔ اب دوسرا کہتے ہیں کہ چلو ممکن ہے کوئی آپ کو ریاکار نہ سمجھے، کچھ تھوڑی خبر ہو اس کو دکھ درد کی، تھوڑی سی خبر ہو دکھ درد کی، مگر وہ کیا اندازہ کرے گا کہ اس شخص کا غم فراق کیا ہے؟ اس لیے وہ فرماتے ہیں کہ مجھے ایسا سینہ چاہیے جس کو ہجر اور فراق اور دکھ درد کی کیفیتوں کا کچھ اندازہ ہو،
تاکہ میں اپنے درد شوق اور درد عشق کا حال اس کو سناؤں. اب یہ شیخ سعدی فرماتے ہیں, اسی مضمون کو شیخ سعدی وہ فرماتے ہیں, تندرستاں را نباشد درد ریش, تندرستوں کو کیا خبر درد ریش, جز بہم درد نگویم راز خیش, کوئی ہمدرد ملے تو اسی کو اپنے درد کا راز سنا سکتے ہیں, جو ہمدرد ہی نہیں ہے اس کو کیا سنائیں اپنے درد کا حال. اور پھر بڑی عجیب بات کی ہے شیخ سعدی نے اسی مضمون میں, کہتے ہیں, تا ترا حال نباشد ہم چما حال ما باشد ترا افسانہ بیش, کہ بندے جب تک تیرا حال بھی میرے حال جیسا نہ ہو جائے, جب تجھ پر وہی کچھ نہ بیتے جو مجھ پر بیتا ہے, تو پھر میں اپنا حال سنا دوں تو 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 اسے افسانہ ہی سمجھے گا کہ کوئی افسانہ سنا رہا ہے, یہ کوئی ناول ہے, کوئی قصہ ہے, کوئی کہانی ہے. تجھ پر وہی کچھ تھوڑا سا بیتے جو مجھ پر بیت گیا ہے, تو تب تجھے بھی میرے حال کی سمجھ آئے. یہاں ایک شعر ہے میر درد کا. میر درد کا کلام پہلے انڈیا میں قدیم زمانے میں جب اردو شاعری شروع ہوئی تو میر تقی میر اور میر درد دو نامور شعرا تھے. میر درد کا کلام ہمیشہ صوفیانہ درد کا کلام, صوفیا کا کلام, وہ صوفی شخص تھا. میر درد کہتا ہے, اے درد کہوں کس سے بتا راز محبت, اے درد کہوں کس سے بتا راز محبت, عالم میں سخن چینی ہے یا تانا زنی ہے, عالم میں سخن چینی ہے یا تانا زنی ہے, میں کس کو اپنا درد محبت سناؤں, کس کو ہجر و فراق کی داستان سناؤں, جو کہیں دنیا میں تو یہاں سخن چینی ہے, جملے پکڑ لیتے ہیں, لفظ پکڑ لیتے ہیں, اور لفظوں جملوں کو پکڑ کے گھماتے ہیں, مزہ لیتے ہیں, تنقید کرتے ہیں اور تنقید کا نشانہ بناتے ہیں, ٹھٹھا کرتے ہیں, مذاق اڑاتے ہیں, یا سخن چینی ہے یا تانا زنی ہے, یا پھر تانا بنا لیتے ہیں, تانا زنی کرتے ہیں. تو درد کہتا ہے, میں کس کو سناؤں حال محبت اپنا, کوئی اس محبت کے درد میں رنجیدہ ملے, اس کو شناسائی ہو کہ عشق اور ہجر کا حال کیا ہوتا ہے, تو میں بھی اس کے سامنے دکھڑا سنا دوں کھول کر. یہ آج کا پہلا شعر ہے مثنوی کا. اس کے بعد وہ میں نے کل پڑھے تھے چار شعر, وہ مضمون اس کے بعد آتا ہے جس میں مولانا روم بیان کرتے ہیں اسی بانسری کی زبان میں. من بہر جمعیت نالاں شدم, جفت خوش حالاں بد حالاں شدم, پھر آگے کہتے ہیں, ہر کسے از ظن خود شد یار من, وز درون من نجست اسرار من. اب وہ بیان یہ کر رہے ہیں, روح کہتی ہے روح کہ میں بہت ساری صحبتوں میں بیٹھی ہوں, بہت سی مجلسوں میں بیٹھی ہوں. روح کہہ رہی ہے نا, یعنی بندہ بیٹھتا ہے بہت سی صحبتوں میں, بہت سے اجتماعات میں, بہت سی مجلسوں میں بیٹھی ہوں اور ان میں روئی بھی ہوں, کئی بار روئی ہوں, اور جفت خوشحالاں و بد حالاں شدم, خوشحال خوش اوقات اور بد حالاں بد احوال. اس سے مراد خوش حالاں سے مراد وہ لوگ جو میرا نالہ و فریاد سن کر جن کے دل پسیج گئے, جن پر کچھ کیفیت طاری ہوئی, لرزہ طاری ہوا,
جن کو کچھ سمجھ آئی ان کے پاس بھی بیٹھی ہوں اور بدحالوں کے پاس بھی بیٹھی ہوں کہ جن پہ کوئی اثر ہی نہیں ہوا, سمجھ ہی نہیں آئی. جگہ جگہ بیٹھی ہوں, طرح طرح کی مجلسوں میں بیٹھی ہوں اور طرح طرح کے لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے میں نے ہر ایک کو اپنا حال سنایا ہے, مگر کیا ہوا, ہر کسے ازن خود خود یار من, ہر کوئی اپنی سمجھ کے مطابق اپنے فہم کے مطابق میرا دوست بن گیا, اپنی سمجھ اور اپنے فہم کے مطابق میرا رفیق بن گیا, میرا ساتھی میرا صاحب مصاحب بن گیا, اپنی اپنی سمجھ اور صلاحیت کے مطابق ہر کوئی میرا دوست, بہت دوست بنے, بہت آئے میرے پاس بیٹھے, بہتوں نے میری بات چیت سنی, بہت سے لوگ نے اپنی سمجھ کے مطابق مجھے چاہا, میرے دوست بنے, مگر ہر کوئی اپنی سمجھ کے مطابق مجھ سے دوستی کرتا رہا, اس کے اپنے معیار تھے, اپنے پیمانے تھے, اپنی سمجھ کے, اپنی بوجھ کے, اپنے مفاد کے, اپنے ناپ تول تھے, ہر کوئی اپنی اپنی سمجھ کے پیمانے کے مطابق مجھے اپنا سمجھتا رہا, وہ میرا بنتا رہا, دوستی بناتا رہا, مگر میرے اندر جو اصل راز تھا اس راز کا کھوج لگانے کی کوشش کسی نے نہ کی, میرے اندر کے راز کی اصل جستجو کوئی نہ کر سکا. اب یہ کیا ہے, مولانا روم مضمون یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہر مجلس میں بیٹھی ہوں میں, عاشق اور عارف کی روح کہتی ہر ایک کے ہاں, میرے نالہ و فریاد کو سن کے کچھ نہ کچھ ہر ایک پر اثر ہوا ہے, سنگ دلوں کو چھوڑ کر, سخت دلوں کو چھوڑ کر, جن کے دل پتھر ہو گئے تھے انہیں چھوڑ کر کچھ نہ کچھ اثر ہوا, مگر اثر اتنا ہوا کہ اس نے اجمالاً میرے دکھ درد کو, آہو بکا کو, نالہ و فریاد کو سن کر اتنا ہی سمجھا کہ ایسے لگتا ہے کہ اس پر کوئی صدمہ آیا ہے, اس پر کوئی مصیبت ضرور آئی ہے, بس اتنا سمجھ آیا کوئی صدمہ اور مصیبت ہے جس کی وجہ سے رو رہا ہے, اس سے آگے اس کی سمجھ میں نہیں آیا, کچھ آگے بڑھا, اس نے مزید سمجھنے کی کوشش کی مجھے تو اس نے اپنے اوپر قیاس کر لیا, کوئی صدمہ اس کی زندگی میں بھی آیا تھا, کوئی مصیبت اس کی زندگی میں بھی آئی تھی, اس کا تجربہ بھی ہوا تھا صدمے دا کا, دکھ کا, مصیبت کا, اس نے اپنے اوپر قیاس کر کے سمجھا کہ جس قسم کی مصیبت میں, آفت میں, تکلیف میں, پریشانی میں میں مبتلا ہوں یا مبتلا رہا ہوں, اس پر بھی اسی طرح کی کوئی مصیبت آئی ہوگی, اس کی بیوی مر گئی ہوگی بیچارہ, کوئی اچھا رشتہ نہیں ملتا ہوگا, کوئی بیٹا بیٹی اولاد میں کوئی مر گیا ہوگا, اس کا روزگار چھن گیا ہوگا, بے روزگار ہوگا, جاب لیس ہوگا, اس لیے روتا ہے, پریشان ہے, بیمار ہوگا, سینکڑوں علاجوں کے باوجود صحتیاب نہیں ہو رہا, اس لیے روتا ہے, کوئی عاجز آ گیا ہوگا کسی کام میں, کسی نے ظلم کیا ہوگا, کسی نے مارا ہوگا, کسی نے بے وفائی کر دی ہوگی, جو جو واقعات دکھ درد کے اس پر بیتے تھے اس نے انہی میں سے کسی پر قیاس کر کے میرے دکھ کو بھی سمجھ لیا کہ اس پر بھی ایسا کچھ ہوا ہوگا, وہ کہتے ہیں کہ جس سے بھی واسطہ پڑا اس نے میرے دکھ کو اپنے کسی دکھ جیسا سمجھ لیا, جس نے بھی میرا نالہ و فریاد سنا اس نے میری آہ و زاری اور میرے غم و فراق کو اپنے اوپر کبھی طاری ہونے والی مصیبت کے موافق قیاس کر لیا, اور اس سے آگے کسی نے سمجھنے کی نہ کوشش کی, نہ اس کے پاس صلاحیت تھی, نہ ادراک تھا, نہ ذوق تھا کہ اس سے آگے جا سکے کہ یہ میری مصیبتیں تھیں, یہ ان مصیبتوں کی وجہ سے نہیں روتا, اس کو تو اس مولا کی قربت کی جو تڑپ ہے وہ رلا رہی ہے, اس کی قربت سے جدائی رلا رہی ہے, اس کو عشق الہی کی آگ تڑپا رہی ہے, اس حد سے آگے بڑھ کر میرے اندر عشق کی, ہجر کی, فراق کی جو آگ جل رہی تھی
کسی نے اس کو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کی. یہ وہ بیان کرتے ہیں کہ اس کو طلب حق اور اس کی قربت الہی کی کوئی تڑپ ہے. اب یہ بات کہہ کر اس کے بعد مولانا روم اس کو ایک نقطے کے ساتھ سمجھاتے ہیں اس بات کو. اب وہ کہتے ہیں سر من از نالائے من دور نے سر من از نالائے من دور نے چشموں گوش را آنور نے. اب وہ کہتے ہیں کہ میرا جو راز ہے یہ وہ بیداری ہے جس کی بات کل کی تھی. یہ روح کو اس طرح بیدار کیا جائے کہ میرا راز میری آہ و بکا اور میری فریاد سے دور نیز دور نہیں ہے. جو میرا نالہ و فغاں ہے, آہ و بکا ہے, جو گری و زاری ہے, رونا دھونا ہے, اس میری آواز رونے دھونے کی آواز اور میرا راز, میرا راز اور میری گری و بکا کی آواز, ان میں فاصلہ نہیں ہے زیادہ, یہ ایک دوسرے سے دور نہیں ہے. مگر کیا کروں جو مجھے دیکھتا ہے نہ آنکھ کے پاس وہ نور ہے کہ مجھے دیکھ کر راز پا سکے, جو مجھے سنتا ہے نہ کان کو یہ نور حاصل ہے کہ میری آواز سن کر راز کو پا سکے. وہ کہتے ہیں مگر آنکھ اور کان کو وہ نور ہی نصیب نہیں ہے جس سے اس راز کو پایا جا سکے. یعنی یہ جو میری حقیقت درد ہے وہ فرماتے ہیں وہ سمجھ آ سکتی تھی, اسے سمجھا جا سکتا تھا, مگر میری درد کی حقیقت کو سمجھنا اور پانا یہ ایک امر ذوقی ہے, یہ ذوق کا امر ہے. اب امر ذوقی اسی کو نصیب ہوگا اور وہ ہی سمجھ سکے گا جو صاحب کیفیت ہے, جو صاحب حال ہے, جو صاحب درد دل ہے, جس پر واردات اور کیفیات ہیں, وہی ذوق کے کسی امر کو سمجھ سکتا ہے. تو وہ فرماتے ہیں کہ کان اللہ نے ذوق سمجھنے کے لیے نہیں بنائے, آواز سننے کے لیے بنائے, اس سے زیادہ کانوں کو کیا خبر کہ اس آواز میں کیا درد ہے. آنکھ دیکھتی ہے, وہ جسموں کو دیکھتی ہے, تن کو دیکھتی ہے, مگر من میں چھپے رازوں کو دیکھنا آنکھ کے بس کی بات نہیں. وہ کہتے ہیں لوگ مجھے سنتے رہے مگر کانوں سے کان میرے راز تک کیسے پہنچے, لوگ مجھے دیکھتے رہے میری پریشان حالی دیکھتے رہے مگر آنکھوں کو وہ نور میسر نہیں کہ وہ میرے راز کو پا سکیں. اس وجہ سے وہ فرماتے ہیں یہ جو نقطہ ہے اس کی آگے ایک مثال دیتے ہیں, مثال دیتے ہیں تاکہ آسانی سے بات سمجھ میں آ جائے. کہتے ہیں تنز جانو جانز تن مستور نے لیک کسرا دید جان دستور نے. کہتے ہیں جیسے وہ کہتے ہیں جیسے میرا راز اور میرے دکھ درد کی آواز دونوں ایک دوسرے سے دور نہیں, قریب ہیں مگر سمجھ نہیں آتی. اس کی مثال فرماتے ہیں ایسے ہے جیسے تن جسم جان سے دور نہیں ہے. آپ فاصلہ کر سکتے ہیں, یہ انگلی ہے, یہ انگلی ایک جسم ہے, اس کے اندر جان ہے,
کوئی فاصلہ ہے، اس طرح سر سے پاؤں تک پورا تن ہے، پورا جسم ہے، اس کے اندر جان ہے، جان ہے تو جسم زندہ ہے نا، جان اور روح نکل جائے روح تو بندہ مردہ ہو جائے، وہ کہتے ہیں جسم کے اندر روح ہے اور جسم اور روح میں کوئی فاصلہ بھی نہیں ہے، اتنا قریب ہے کہ جڑے ہوئے ہیں، اور اتنا جڑے ہوئے ہونے کے باوجود جسم نے کبھی آج تک جان کو دیکھا نہیں، جسم چاہے بھی تو روح کو دیکھ نہیں سکتا، لے کسرا دید جان دستور نے، کیوں کہ جسم کا دستور ہی نہیں ہے کہ وہ روح کو دیکھ سکے، جسم کو وہ آنکھ ہی میسر نہیں جس سے روح نظر آ سکے، جسم کی آنکھ کو وہ نور بصیرت ہی میسر نہیں جس سے سر نالہ و فریاد معلوم ہو سکے، عشق کا درد معلوم ہو سکے، وہ کہتے ہیں جس طرح جسم روح کے قریب ہو کر روح کو دیکھ نہیں سکتا، اسی طرح میری آواز اور میرا راز قریب ہیں مگر کوئی آواز سن کر میرے راز کو جان نہیں سکتا۔ اب یہ جو بیسک ہے نقطہ جو سمجھایا، الطاف حسین حالی، آپ نے نام سنا شاعر ہوئے ہیں حالی، وہ بھی ایک مصرے میں بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ کوئی کس کو سنائے اپنا درد، چونکہ اس درد کا شناسا ہی نہیں، اور جب آپ کو وہ آنکھ کو وہ نور نصیب نہیں ہوگا اور سماعت کے دلوں کے کانوں کو وہ نور نصیب نہیں ہوگا کہ آپ کے درد کو سمجھ سکے، تو اس کے سامنے اپنی داستان غم بیان کرنا لا حاصل ہے۔ وہ کہتے ہیں بزم میں اہل نظر بھی ہیں تماشائی بھی، بزم میں اہل نظر بھی ہیں مگر ہر ایک کو اپنی نظر کی رسائی کے مطابق سمجھ میں آتا ہے، اور بیشتر تماشائی ہیں، بیشتر تماشائی ہیں، اور جو میں نے کہا کہ جس نے درد سنا اس نے اپنے غم پر قیاس کر لیا، اپنی مصیبت پر قیاس کر لیا، اس کو اکبر الہ آبادی نے یوں بیان کیا تھا، اکبر الہ آبادی نے اس نے کہا تھا یہ دنیا رنج و راحت کا غلط اندازہ کرتی ہے، یہ دنیا رنج و راحت کا غلط اندازہ کرتی ہے، خدا ہی خوب واقف ہے کہ کس پر کیا گزرتی ہے، خدا ہی خوب واقف ہے کہ کس پر کیا گزرتی ہے، یہ جو گزرنا ہے یہ قال والے کبھی اہل حال کا حال نہیں جان سکتے۔ اس کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ اگر لوگ میری بات نہ سمجھ سکے اور میرے درد کا کھوج نہ لگا سکے تو تعجب کی بات نہیں، ہر ایک کے جسم کے ساتھ اندر روح لپٹی ہوئی جڑی ہوئی ہے، مگر آج تک کسی کا جسم اپنے اندر چھپی روح کو نہیں دیکھ سکا۔ اگر جسم روح کو نہیں دیکھ سکتا، جان کو نہیں دیکھ سکتا، تو میرے دکھ اور درد اور میرے نالے کی حقیقت کو، میرے ہجر و فراق کی حقیقت کو کوئی کیسے دیکھ سکتا ہے؟ اس کے لیے وہی آنکھ چاہیے، قلب کی آنکھ، ایک دل کی آنکھ چاہیے جو میرے بھید کو جان سکے، میری آہ و زاری کی حقیقت کو جان سکے، ایک ایسے کان چاہیے جن کی سماعت میں اللہ نے وہ نور رکھ دیا ہو۔ قرآن ہر کوئی سنتا تھا مگر ابو بکر کو کچھ اور سمجھ میں آتا تھا، ابو جہل کو کچھ اور سمجھ میں آتا تھا، چہرہ مصطفیٰ ہر کوئی دیکھتا تھا مگر عمر اور علی کو اس چہرے سے کوئی اور حسن و جمال دکھائی دیتا تھا، ابو لہب کو اسی چہرے سے کچھ اور نظر آتا تھا۔ ایک آنکھ چاہیے جو آنکھ وہ نور رکھے، اور وہ نور جب تک دل بیدار نہ ہو جائیں، جب تک دل بیدار نہ ہو جائیں اور خواب غفلت سے جاگ نہ اٹھے، ایک تنبہ نہ ہو جائے، ایک بیداری نصیب نہ ہو جائے، ایک تیقظ حقیقی جاگنا نصیب نہ ہو جائے، تو پھر ہم اپنے آپ کو جاگتا ہوا سمجھتے ہیں، حقیقت میں ہم سوئے ہوئے ہیں۔ جسم کی آنکھ جاگتی ہے، دل کی آنکھ سوئی ہوئی ہے، اس وجہ سے ہم حقیقت کو پا نہیں سکتے۔ اور بارگاہ الہیہ کے قرب کی اہمیت کیا ہے اور اس کے عشق کی لذت کیا ہے،
وہ شخص کیا جانے جو ابھی عالم بیداری میں نہیں آیا. کوئی پھل لے لے, اگر آپ نے عمر بھر اس کو کھایا نہ ہو, چکھا نہ ہو عمر بھر, اور کوئی آپ کو دلیل سے, یہ میں نے کئی بار مثال دی کئی بار, دلیل سے کیلے کا ذائقہ سمجھانا چاہے تو آپ کو سمجھ آ جائے گا. عمر بھر آپ نے کیلا نہیں چکھا, تو میں ساری رات دلائل دے کے کیلے کا ذائقہ سمجھانا چاہوں سمجھا پاؤں گا؟ آپ سمجھ پائیں گے؟ سیب نہیں چکھا عمر بھر, انگور نہیں چکھے, کوئی پھل, اس کو سارے ہزاروں دلائل سے کوئی سمجھانا چاہے تو ذائقہ سمجھ میں نہیں آتا. یہی بات سمجھاتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے آنکھیں بنائی ہیں دیکھنے کے لیے, آنکھیں دیکھیں گی مگر آواز کو نہیں سن پائیں گی, کان بنائے ہیں آواز کو سننے کے لیے, کان سنیں گے مگر خوبصورت منظر سامنے ہو انہیں دیکھ نہیں پائیں گے. ہر عضو کی صلاحیت جدا ہے, ہر حس کے ادراک کا دائرہ جدا ہے. ناک سے آپ سونگتے ہیں, بڑا خوش ذائقہ کھانا ہو چکھ نہیں سکتے, زبان سے چکھتے ہیں اور گلاب کی خوشبو سونگ نہیں سکتے, ہاتھ سے چھوتے ہیں مگر چکھ نہیں سکتے. اللہ پاک نے ہر حس بنائی ہے, ہر حس کا ایک اپنا اپنا دائرہ ادراک ہے. جو چیز اس کے دائرہ ادراک سے باہر ہوگی وہ سارے اعضاء مل کر اس کا اندازہ نہیں کر سکتے. لذت چکھنا تو اور بات ہے. وہ کہتے ہیں جب سارے حواس مادی چیزوں کی حقیقتوں کا ادراک نہیں کر سکتے, اگر اس میں اس شے کے ادراک کی خاص صلاحیت نہ رکھی گئی ہو, ادراک کرنے والے عضو اور حس اور جس شے کا ادراک ہو رہا ہے اس کی حقیقت میں ایک رابطہ مناسبت ضروری ہے, اگر وہ مناسبت نہیں ہے تو سارے حواس مل کر ادراک نہیں کر سکتے. تو لوگوں, ہم عالم ناسوت میں بیٹھے اس کثافت کی دنیا میں ہیں, عالم ارواح اور قرب الہیہ کی دنیا اور عالم ملکوت اور عالم جبروت اور عالم لاہوت اور پھر اس کی ذات کے جلوے, یہ ہمارے حواس کے ادراک سے ماورا ہیں, ہمارے عقل کے ادراک سے ماورا ہیں, ہماری سوچ اور فہم سے ماورا ہیں, ہمارے تصور تفکر اور تخیل سے ماورا ہیں. جو کچھ بھی ہم سوچیں خیال جہاں رک جائے گا, ذوق اس سے اگلی دنیا کی بات کرتا ہے. اس لیے امام غزالی نے کہا جہاں حواس کی پرواز ختم ہو جاتی ہے وہاں سے عقل کی پرواز شروع ہوتی ہے, اور جہاں عقل کی پرواز فہم کی, علم کی, فکر کی, تدبر کی, سوچ کی, تصور کی, تخیل کی پرواز ختم ہو جاتی ہے وہاں سے روح کے ذوق کی پرواز شروع ہوتی ہے, وہاں سے ذوق شروع ہوتا ہے. ذوق آپ کو آگے لے جاتا ہے. دوستو, جب تک وہ ذوق جو ہماری غفلت کی نیند کی وجہ سے دب گیا ہے, وہ ذوق نفس کی شے نہ تھی, وہ ذوق روح کی حالت تھی, وہ روح کا جذبہ تھا, روح ہو گئی ہے قیدی, نفس ہے اس پر حکمران, قاعدے قوانین اصول ضابطے قانون نفس کا چل رہا ہے, روح تو محروم ہے. اس لیے روح تڑپتی ہے کہ کوئی ذوق بیدار ہو تو اس کے درد کو سمجھے, اس کی کیفیت کا ادراک کرے, پھر کوئی اس کے ساتھ چلے. یہ جو 10 روز کی بستی ہے یہ اس مردہ سوئے ہوئے خابیدہ ذوق کو بیدار کرنے اور زندہ کرنے کے لیے ہے, تاکہ روح کو کچھ نفس کی قید سے چھٹکارا ملے. یہ دو چیزیں بیان کر کے اب یہاں جو میں نے کہا کہ آنکھ چاہیے ایک خاص ذوق کی بات سمجھنے کے لیے, اس مضمون کے ساتھ جوڑتا ہوں. ذرا آگے چل کے مولانا روم نے ایک مضمون بیان کیا آگے, میں اس کو معنوی مناسبت کی وجہ سے, معنی کے ساتھ مناسبت کی وجہ سے یہاں لا رہا ہوں. آگے چل کے مولانا روم ایک حکایت بیان کرتے ہیں, اور اس حکایت میں خلیفہ وقت جب مجنوں تھا اور لیلا تھی, ان کے زمانے میں جو وقت کا خلیفہ یعنی حکمران تھا, اس نے ایک روز لیلا سے بات کی.
لیلا کو دیکھا گزرتے ہوئے، کہیں آمنا سامنا ہو گیا، تو اس نے لیلا کو دیکھ لیا تو بلوایا، تو لیلا سے کلام کیا، وہ گفتگو اس خلیفہ یعنی بادشاہ کا کلام، سوال اور لیلا کا جواب، اس کو مولانا روم نے حکایتاً قلم بند کیا، اس سے یہ مضمون اور کھل جائے گا جس کی بات ہم پہلے کر رہے ہیں۔ وہ کہتا ہے خلیفہ، گفت لیلا را خلیفہ کہاں توی قصد مجنون شد پریشان و غوی، از دیگر خوبا تو افزون نیستی، گفت خامش چون تو مجنون نیستی۔ بادشاہ نے جب لیلا کو دیکھا تو وہ بول اٹھا، اس نے کہا تو لیلا ہے؟ یہ جس کا ہر وقت قصہ سنتے تھے کہ مجنو دیوانہ ہو گیا ہے، مجنو پاگل ہو گیا ہے، مجنو اپنی عقل کی بازی ہار بیٹھا ہے اور پریشان اور دیوانہ ہو گیا ہے اور مارا مارا پھرتا ہے اور لیلا لیلا کرتا ہے، تو وہی لیلا ہے؟ بادشاہ نے لیلا کو دیکھا تو کہا تو وہی لیلا ہے جس نے مجنو کو پریشان اور دیوانہ اور پاگل بنا دیا؟ پھر اگلا بات کو بڑھایا اور ساتھ کہا، لیلا کیا چیز ہے تجھ میں؟ تجھ میں ایسی کوئی چیز مجھے نظر نہیں آئی جو دوسرے حسینوں سے بڑھ کر ہو۔ بڑے حسین ہیں دنیا میں، بڑے حسین و جمیل ہیں، تجھ میں وہ کون سی خاصیت ہے جو باقی حسینوں میں نہیں ہے اور مجنو تجھ پر پاگل بن گیا، مجنو ہو گیا ہے، وہ کون سی چیز ہے جو اور حسینوں میں نہیں؟ اس نے یہ سوال کیا۔ لیلا نے آگے جواب دیا، لیلا جواب دیتی ہے، گفت خامش، گفت خامش چون تو مجنون نیستی۔ لیلا نے جواب دیا، بادشاہ خاموش ہو جا، یہ جو پوچھ رہا ہے کہ مجھ میں وہ کون سی خوبی ہے جو دوسرے حسینوں میں نہیں، خاموش ہو، تجھے نہیں پتا چل سکتا۔ اس نے کہا کیوں؟ اس نے کہا چونکہ تو مجنو نہیں ہے۔ اس نے پوچھا تجھے پتا نہیں چل سکتا کہ میرے حسن میں وہ کون سا کمال ہے، جوہر ہے، جس نے مجنو کو دیوانہ بنا دیا؟ اس نے کہا کیوں پتا نہیں چل سکتا؟ اس نے کہا چون تو مجنو نیستی، کہ تو مجنو نہیں ہے، میرے حسن کی اس خوبی کو دیکھنے کے لیے مجنو کی آنکھ چاہیے، آئے آئے مجنو کی آنکھ چاہیے۔ آگے پھر کہتی ہیں، یہ لیلا جواب دیتی ہے، دیدہ مجنو اگر بودے ترا، ہر دو عالم بے خطر بودے ترا، اگر تیرے پاس مجنو کی آنکھ آ جاتی، اے بادشاہ اگر تیرے پاس مجنو کی، قیس کی، مجنو کی آنکھ آ جاتی تو سارے دو جہانوں کا سارا حسن میرے سامنے بے قدر ہو جاتا۔ اگر مجنو کی آنکھ تجھے مل جائے تو دو جہانوں کا سارا حسن، دو جہانوں سے مراد اس دنیا کا حسن بھی اور جنت کی حوروں کا حسن بھی۔ آپ حوروں کے لیے آئے ہیں، میں یہ بھی طے کر لوں نا، اس لیے آئے ہیں کہ جنتی حوریں مل جائیں گی، ایمانداری کی بات کرو،
آپ میں سے جس کو بھی مجھے سنتے، میری صحبت میں بیٹھتے، میری مجلس میں بیٹھتے، زمانہ گزرا ہے، بھلے 2-4-5 سال، بھلے 10-20 سال، بھلے 35 سال، جس نے 35 سال بھی زمانہ گزارا ہے، ایمان سے کہیے کبھی حوروں کا تذکرہ سنا میرے منہ سے؟ کسی نے سنا ہو تو بتا دے، حوریں اتنی خوبصورت ہوتی ہیں، ایسی ہوتی ہیں، ایسی ہوتی ہیں، یہ ہوتا ہے فلاں، کئی علماء بیان کرتے ہیں، حوروں کے تذکرے کرتے ہیں، بڑی لمبی چوڑی، ایسے کپڑے ہوں گے، ان کے اندر سے نور نکلے گا، پنڈلیاں، میں نے سنا اور میں لرز جاتا ہوں، کان پکڑ لیتا ہوں، یہ کسے سناتی ہیں لوگوں کو؟ کبھی میری ہاں مجلس میں 35-40 سال کے عرصے میں کبھی حوروں کا ذکر سنا؟ حالانکہ ذکر ان کا ہے قرآن مجید میں، تو میں اس لیے کہہ رہا ہوں، اس نے یہ کہا کہ دو عالم کا حسن بے قدر ہو جاتا، اس کی کوئی وقت نہ رہتی، یعنی اس دنیا کے حسین و جمیل اور جنت کے حوروں کے حسن و جمال دونوں کو ملا کے بھی اگر تیرے پاس مجنو کی آنکھ ہوتی تو جنت اور دنیا کے سارے حسن ملا کے رکھ دیتے تو مجنو آنکھ اٹھا کے نہ دیکھتا، مجنو آنکھ اٹھا کے نہ دیکھتا۔ اور میں آپ کو بتاؤں، اللہ کی عزت کی قسم، اللہ کی عزت کی قسم، ایسے لوگ جنت میں ہوں گے، ایسے لوگ بھی ہوں گے کہ جنتی حوریں ان کے گرد و پیش بیٹھی ہوں گی کہ کسی وقت نگاہ اٹھا کے ہمیں تک لے، اور وہ نہیں تکیں گے، وہ نہیں تکیں گے، حتیٰ کہ حوریں پوچھیں گی کہ آپ ہماری طرف نہیں دیکھتے نگاہ اٹھا کر، کیا بات ہے؟ وہ کہتے ہیں ہم تمہیں دیکھنے نہیں آئے تھے، ہم کسی اور جلوے کے لیے آئے تھے، ہم کسی اور جلوے کے لیے آئے تھے۔ تو یہاں سن لو آنے والو، میرے نوجوان بیٹے، میرے پیارے پیارے نوجوان، یہاں حوروں کا سودا نہیں ملتا، وہ بائی پروڈکٹ ہے، جنت میں جائیں گے تو اپنے آپ ملے گی، انہوں نے جانا کہاں ہے؟ وہ آپ ہی کے لیے، اور کہاں جانا ہے؟ یہاں حوروں کا سودا نہیں ملتا، میں حوروں کو سودا نہیں بیچتا، میں حوروں کا سودا نہیں بیچتا، یہاں عشق کا سودا ملتا ہے۔ ایسے لوگ جنت میں ہوں گے، حدیث پاک میں، حدیث پاک میں، کہ اللہ پاک فرشتوں سے فرمائیں گے، ان سے پوچھو، ان سے کہ کیا خوش ہو؟ جب ان کو محلات مل جائیں گے تو پوچھا جائے گا خوش ہو؟ وہ ان سے پوچھیں گے، وہ کہیں گے اللہ کا شکر ہے، وہ پھر کہیں گے باری تعالیٰ، وہ تو اس طرح کا جواب دیتے ہیں، ان سے پھر جا کے پوچھو، محلات دے دو، حوریں دکھا دو، خوش ہو؟ وہ خاموش ہیں، ان کو جنت کی نہریں اور باغات دکھا دو، ایک ایک نعمت دکھائی جاتی رہے گی، دکھائی جاتی رہے گی، دکھائی جاتی رہے گی، باری تعالیٰ وہ جواب نہیں دیتے، وہ سب سنتے ہیں اور چپ ہیں، جواب نہیں دیتے، انہیں جا کے پوچھو، اچھا ان سے یوں پوچھو کیا چاہتے ہو؟ ان سے پوچھیں گے فرشتے کیا چاہتے ہو؟ وہ کہیں گے باری تعالیٰ سے جا کے عرض کر کے، باری تعالیٰ ہم نے راتوں کی نیند چھوڑی تھی، ان حوروں کے لیے نہیں، ہم نے تکلیفیں اٹھائی تھیں ان حوروں کے لیے نہیں، حور و قصور کے لیے نہیں، ہم نے اپنی جوانی میں اپنی شہوتوں کو، رغبتوں کو قابو میں لے لیا تھا، لگام ڈال لی تھی، حور و قصور کے لالچ میں نہیں، ہم نے دنیا کے مال و دولت اور بڑی رغبتیں، شہوتیں، حرص اور لالچ ترک کیے تھے ان حور و قصور کے لیے نہیں، اور ساری زندگی تڑپ تڑپ کے گزار دی تھی حور و قصور کے لیے نہیں، پوچھو تو کس کے لیے؟ انہیں کہا کہ ہم نے ایک وعدہ سنا تھا کہ قیامت کے دن ایک مقام ہوگا، وہاں مولا پردہ اٹھا کے اپنا جلوہ کرائے گا، وہاں ایک لمحہ آئے گا، سب کو کرسیوں پر، صوفوں پر بٹھا دیا جائے گا، اور اللہ رب العزت کی شان کے لائق کے کرسی ہوگی، اور پھر وہ کبریائی پردوں کے ساتھ اس کا حسن اترے گا، جلوہ حق اپنی شان کے لائق، اور حکم ہوگا فرشتوں کو کہ میرے اور ان کے درمیان یہ جو پردہ ہے یہ بھی اٹھا دو،
اور حدیث پاک میں ہے, صحیح مسلم میں, بخاری میں صحیح حدیثیں بڑی پڑی ہیں. ایک روز بیٹھے ہوں گے جنت میں, اوپر سے آواز آئے گی السلام علیکم. وہ سب حیران ہو کے اوپر کی طرف دیکھیں گے, کس نے ہمیں سلام کیا ہے؟ اوپر ایک نور ہوگا, جواب دے گا میں تمہارا رب ہوں. ہمیں تو وعدہ ملا تھا کہ بغیر پردے کے بے حجاب تیرے حسن کا جلوہ ہوگا, مولا ہم تو اس کے لیے مر کے آئے ہیں, تو ہمیں حور و قصور پر فارغ نہ کر. تو یہاں حور و قصور کا سودا, وہ اس کی طلب نہ رکھے, وہ کوئی مقصود نہیں ہے. آپ جنت میں پہنچ گئے, وہ حوریں کدھر جائیں گی؟ جب آپ جنت میں پہنچ گئے یہ سب آپ کی خدمت کی چیزیں ہیں, مگر یہ آپ کا متمع نہیں ہے, اس کی تمع نہ کرو, بے نیاز رہو اس دنیا کے حسن و جمال سے بھی اور جنت کے حسن و جمال سے بھی. آپ کی دل میں ایک ہی تڑپ ہو کہ کب نگاہ اٹھے گی اور اس محبوب کا جلوہ آنکھوں کے سامنے ہوگا. وہ تڑپ جو حضرت موسیٰ کو لے گئی تھی, جس نے کہا تھا رب ارنی, مولا ایک جلوہ کرا دے, پردہ اٹھا دے, اس تڑپ کی بات ہو رہی ہے. مگر یہ وہ کہتی ہے کہ اگر تیری آنکھ مجنو کی آنکھ ہوتی تو دنیا اور جنت کے سارے حسن ملا کے تیری نگاہ میں بے قدر اور بے وقت ہو جاتے, پھر تجھے پتہ چلتا کہ لیلا میں کیا ہے. آگے جا کے بتاتے ہیں, وہ کہتے ہیں با خود ہی تو لیک مجنوں بے خدا, با خود ہی تو لیک مجنوں بے خدا, در طریقِ عشق بے داری بدست. لیلا کہتی ہے بادشاہ کو تو ہوش میں ہے, تو یعنی عقل کے ہوش میں ہے, مجنو بے خودست, تو اپنی خودی کے ہوش میں ہے, تجھے اپنے آپ کا ہوش ہے, تو اپنی عقل اور اپنی خودی کے ہوش کی آنکھ سے دیکھ رہا ہے. اس نے پوچھا پہ کیا فرق ہے میری آنکھ اور مجنو کی آنکھ میں؟ تو کہتی ہے میں اپنی آنکھ سے تیرے حسن و جمال کا وہ راز نہیں دیکھ سکتا جو مجنو کی آنکھ دیکھتی ہے, تو کیا فرق ہے میری آنکھ اور مجنو کی آنکھ میں؟ وہ جواب دیتی ہے فرق یہ ہے کہ تو اپنی خودی کے ہوش میں ہے, وہ تیری آنکھ عقل کے ہوش سے دیکھ رہی ہے, مجنو اپنی خودی سے چل بسا ہے, اس نے خودی سے گزر گیا ہے, وہ بے خود ہو گیا ہے, وہ بے خود ہے, تو وہ مدہوش ہے, وہ مدہوشی کی آنکھ سے دیکھتا ہے. عاشق عقل کے ہوش سے جاتا رہتا ہے, عشق ایک نئی مدہوشی دیتا ہے, اور عشق کی مدہوشی عاشقوں کا ہوش ہوتا ہے, عشق کی مدہوشی عاشقوں کا ہوش ہوتا ہے, اور عقل کا ہوش عقلوں کی عقل کی جو خیرت, عقل و خیرت وہ کہتے ہیں کہ طریق عشق میں, تو چونکہ تو اپنے عقل کے ہوش میں ہے لہذا تو جو دیکھے گا تو عقل کے دلائل سے دیکھے گا, تو موازنے کرے گا, تو ناپ تول کرے گا, تو اپنی منطق اور فلسفے کے اعتبار سے دیکھے گا, تو دنیاوی پیمانوں کے اعتبار سے دیکھے گا. اور جب بندہ عاقل نہیں رہتا عاشق ہو جاتا ہے, جو بات میں نے کی تھی, جب عاشق ہوتا ہے تو عقل و خرد کا ہوش اس کا جاتا رہتا ہے, اس پر مدہوشی طاری ہوتی ہے, اور مدہوشی ہی عاشقوں کا ہوش ہوتا ہے. وہ ہوش جو مدہوشی کا ہوش ہے وہ مجنو کو نصیب ہو گیا ہے, تو ابھی اس ہوش کی نگری میں نہیں پہنچا, تو عقل و خرد کی ہوش میں دھکے کھاتا پھرتا ہے. کسی نے کیا تھا کہ بو علی اندر غبار ناک کا گم, بو علی اندر غبار ناک کا گم,
دست رومی پر دئے محمل گرفت، کہ محبوب کجاوے پر سوار تھا، اونٹنی کے کجاوے پر محبوب سوار تھا، اس محبوب کے قدموں تک پہنچنے کے لیے، محبوب کا جلوہ کرنے کے لیے، محبوب کے رخ زیبا سے پردہ ہٹانے کے لیے بو علی بھی دوڑا، بو علی سینا یعنی فلسفی، گویا عقل بھی دوڑی اور رومی بھی دوڑا، جس رومی کو سن رہے ہو، اور رومی کا مطلب کیا ہے؟ عشق بھی دوڑا، گویا محبوب کا پردہ اٹھا کر اس کے چہرے کا جلوہ کرنے کے لیے عقل بھی دوڑی، عشق بھی دوڑا، دونوں پہنچے اونٹنی تک، مگر عقل اونٹنی کے پاؤں سے جو گرد اڑ رہی تھی، عقل گرد میں گم ہو کے رہ گئی، عشق بڑا، اس نے پردہ اٹھا کے محبوب کا جلوہ کر لیا۔ اس لیے کہا علامہ اقبال نے، گزر جا عقل سے، گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور، گزر جا عقل سے آگے کہ یہ نور چراغ راہ ہے، منزل نہیں ہے۔ عقل بھی پہنچاتی ہے مگر اونٹنی کے پاؤں کی گرد تک، عشق بھی پہنچاتا ہے، عقل بھی پہنچاتی ہے، مگر دونوں کی منزل میں فرق ہے۔ عقل اس اونٹنی جس کے کجاوے پر محبوب و پیکر حسن سوار ہے، وہ اونٹنی کے پاؤں سے اڑنے والی گرد میں گم ہو جاتی ہے، پھر اس سے آگے کی اسے خبر نہیں ہوتی۔ یہ عشق کو توفیق ملی ہے کہ وہ بڑھ کر کجاوے سے پردہ اٹھا کر محبوب کو تک لیتا ہے۔ اس لیے لیلا نے کہا کہ اے بادشاہ، تو ابھی عقل و خرد کے ہوش میں ہے، عقل و خرد گرد میں گم ہے، تو مجنوں بن، مجنوں کی آنکھ لے، پھر تجھے بے خودی ملے گی، پھر تجھے بے ہوشی ملے گی، اس بے ہوشی میں ایک نیا ہوش ہوگا، اس بے ہوشی میں ایک نیا ہوش ہوگا، وہ ہوش تجھے وہ آنکھ دے گی جس سے تجھے سمجھ آئے گی کہ لیلا کیا ہے۔ تو عقل کی بیداری کے بعد، پھر آگے عقل کی بیداری کے بعد ہوشیاری آتی ہے۔ دو باتیں کی نا، ایک بے ہوشی کی مدہوشی، اور ایک مدہوشی میں ہوش۔ وہ کہتے ہیں آگے چل کے، محرم ای ہوش جز بے ہوش نیست، محرم ای ہوش جز بے ہوش نیست، مر زبان را مشتری چون گوش نیست۔ مولانا روم فرماتے ہیں کہ یہ ایک ایسا ہوش ہے، محبوب تک پہنچنا، محبوب کے جلوے کی تڑپ دل میں لانا، اور اس محبوب کی قربت کے لیے ہر اس شے کو دفع کر دینا جو محبوب سے دور لے جاتا ہے، جو محبوب کی یاد بلاتا ہے، جو محبوب کے نگر سے دور کرتا ہے، جو محبوب سے محروم کرتا ہے، ہر اس شے کو بھول جانا۔ اور بندہ بھول نہیں سکتا جب تک دنیا کا ہوش ختم نہ ہو، بندہ بھول نہیں سکتا جب تک دنیا کا ہوش ختم نہ ہو۔ اس دنیا میں ایک ہوش ہے، اور اس ہوش سے ہوشیاری ہے، ہوشیار جو دنیا کا ہوشیار ہے وہ محبوب کا مختار نہیں ہوتا۔ تو دنیا کی ہوشیاری، ہوش جائے گا تو عشق الہی کی مدہوشی میں ایک نیا ہوش شروع ہوگا، ایک نئے ہوش کی آنکھ کھلے گی، اس ہوش کی آنکھ سے وہ جلوے نظر آئیں گے۔ جب تک دنیا کی ہوشیاری ہے اور اس کا کان سماعت کر رہا ہے، اور دنیاوی ہوشیاری کی آنکھ دیکھ رہی ہے، دنیاوی ہوشیاری کی عقل و خرد سوچ رہی ہے، تو دوستو اس عالم آخرت، عالم عقبی اور عالم بالا اور قربت محبوب الہیہ محبوب،
اس کی قربت کی لذت اور حلاوت اس کی سمجھ ہی نہیں آ سکتی. ایک طرف دنیا کا ہوش بندے کو عیش و طرب کے سامان دکھاتا ہے، آسائش دکھاتا ہے، دنیا کی لذتیں دکھاتا ہے، راحتیں دکھاتا ہے، عزتیں دکھاتا ہے، دنیا کی بہت سارے لالچ اور حرص اور شہوتیں دکھاتا ہے، اور یہ وہ چیزیں ہیں جو دست بدست ہیں. بندہ لپکتا ہے، اس لالچ میں بڑھتا چلا جاتا ہے، بڑھتا بڑھتا پھر جب تھوڑا ملتا ہے پھر اور زیادہ، وہ ملتا ہے اور زیادہ. آقا علیہ السلام نے فرمایا یہ ساری دنیا جو ہے نا، ساری دنیا اگر وہ ایک سمجھے سمندر کی مانند ہوتی اور بندہ پورا سمندر لے لیتا تو حرص ایسا ہے دنیا کا ہوش کہ وہ کہتا اب اس کے بعد اگلا سمندر ملے، وہ بھی پی لے تو وہ کہتا اگلا سمندر ملے. یہ سفر حرص اور لالچ کا دنیاوی ہوش کے تحت، جو حرص اور لالچ اور شہوت کا سفر ہے اس کی کوئی اینڈ نہیں ہے، کوئی خاتمہ نہیں ہے. اس لیے کہا کہ اے بندے جب تک تو اس ہوش میں ہے اس مدہوشی کی باتیں تیری سمجھ میں نہیں آ سکتی. اس ہوش سے گزرنا ہوگا، عشق کی مدہوشی طاری ہوگی، اس میں جا کر طلب مولا کی ایک چنگاری بھڑکے گی، پھر اس چنگاری کو پروان چڑھائیں گے، پھر اس کو بڑھانے کے لیے کاوش کریں گے. یہ ساری کوششیں وہ ہیں جو دنیاوی مفاد کو زیادہ محفوظ نہیں کریں گی. آقا علیہ السلام نے فرمایا ایک حدیث میں ہے کہ دیکھو اگر دنیا کو ترجیح دو تو آخرت کا یقیناً کچھ نہ کچھ نقصان ہوگا، اگر آخرت کو ترجیح دو تو یقیناً دنیا کا کچھ نہ کچھ نقصان ہوگا. میری بات سمجھ آئی؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا اگر آخرت کو ترجیح دو تو یقیناً دنیا کا کچھ نہ کچھ نقصان ہوتا ہے. دھیان ادھر بڑھ جائے اور ادھر کب ہو جائے تو نقصان ہوتا ہے، اور اگر دنیا کو ترجیح دو تو اسی طرح آخرت کا ضرور نقصان ہوگا. تو صحابہ نے پوچھا تو آقا پھر کیا کریں؟ فرمایا پھر باقی کو فانی پہ ترجیح دو. نقصان دونوں طرف ہے، نقصان دونوں طرف ہے. دنیا کے پیچھے دوڑو تو آخرت کا نقصان ہے، بچ نہیں سکتے. آخرت کی طرف دوڑو تو کچھ نہ کچھ دنیا کا نقصان ہے، بچ نہیں سکتے. نقصان کسی ایک نہ ایک شے کا دونوں طرف ہے. تو فرمایا پھر دیکھو باقی کیا ہے اور فانی کیا ہے، ہمیشہ کس نے رہنا ہے اور فنا کس نے ہو جانا ہے. جو فنا ہونے والی ہے اسی کو قربان کرو، جو باقی رہنے والا ہے اسے اختیار کر لو. اس لیے کہا کہ دنیا کی مدہوشی لے لو اور مولا کے عشق کا ہوش لے لو، اس سے جو آنکھ بدلے گی، یہ خاص ہوش ہے. جب یہ ہوش ملتا ہے دل کو، عشق الہی کا ہوش، اس میں ما سوا اللہ کے علائق کٹ جاتے ہیں، اس میں مادی دنیا کی طلبات و رغبات کمزور ہو جاتی ہیں، حرص اور ہوا و ہوس ان کی پیٹھ کمزور ہو جاتی ہے، ان کو ٹھوکر لگتی ہے، ٹوٹتی ہے. عقل معاش انسان اس کی گرفت کمزور کرتا ہے. تو جب ادھر سے تھوڑا تھوڑا اس کا دل لا تعلق ہونے لگتا ہے، ادھر تعلق جڑنے لگتا ہے. اور یہ بھی آخری بات یاد رکھ لیں، دو باتوں میں فرق ہے. ایک ہے دنیاوی اور معاشی فرائض کو نبھانا، یہ اور چیز ہے. دنیاوی ضرورتوں کو نبھانا، معاشی فرائض کو نبھانا، کاروبار رزق کے حلال کے فرائض کو نبھانا، اس سے کبھی آقا علیہ السلام نے اور اللہ رب العزت نے کبھی منع نہیں کیا، یہ اور چیز ہے. اور ایک ہے دل کا اس دنیا کے حرص اور ہوا و ہوس میں اور اس کی محبت و غم میں مبتلا ہو جانا، اس کا دکھ اور سکھ دنیا بن جائے، اس کی راحت اور بے چینی دنیا بن جائے، دنیا کی ہر چیز میں ہر وقت اس کا دھیان لگا رہے. اور جب یہ کیفیت ہوتی ہے تو اس کے بھی دو درجے ہیں، ایک عمومی مشغولیت ہے اور ایک اس دنیا میں فنائیت ہے. ایک ہے جتنی ضرورت ہو اس قدر مشغول ہو دنیا میں،
بقدر ضرورت مشغول ہو دنیا میں، مگر عشق الہی اور آخرت کے ہوش کو کمزور نہ ہونے دے، اور ایک ہے دنیا کی طلب میں اس طرح بڑھتا جائے کہ فنا ہو جائے، اس کا جینا مرنا ہی دنیا ہو جائے، دنیا ملے تو اس کو راحت ہے، جائے تو مر گیا، اس کا چین سکون راحت عزت ہر شے دنیا میں آ جائے، جان دنیا میں آ جائے، یہ ہے دنیا میں فنا ہونا۔ تو دنیا میں جو فنا ہو گیا اسے آخرت کا ہوش بھی گیا اور عشق الہی کا ہوش بھی گیا۔ تو دنیا میں فنا نہیں ہونا، دنیا کو بقدر ضرورت لینا ہے، وہ فرائض ہیں، وہ سنت ہے، وہ صحابہ بھی کرتے، وہ اولیاء بھی کرتے، وہ صلحاء بھی کرتے۔ تو دنیا کو اپنی سواری بناؤ، اپنے اوپر سوار نہ کرو، سوار خود بنو، دنیا آپ کے نیچے سواری رہے، سواری پر آپ سوار ہوں تو لگام سے جدھر چاہیں موڑ کے لے جائیں، سواری آپ کے تابع ہو کے مڑتی چلی جاتی ہے۔ اور اگر دنیا کی طلب، دنیا کا حرص، دنیا کی شہوت، دنیا پرستی آپ پر سوار ہو جائے اور آپ دنیا کی سواری بن جائیں، تو دنیا آپ کو پھر کتے کی طرح جدھر چاہے گی موڑ کے لے جائے گی، آپ پھرتے رہیں گے۔ دو چیزوں میں بنیادی فرق ہے۔ تو دنیا میں فنا ہونے سے بچو، دنیا کی سواری بن جانے سے بچو، اپنا راحت و غم اور جینا مرنا سب کچھ دنیا کے ساتھ جوڑ لینے سے بچو۔ یہ جو راحت ہے یہ اس کے عشق میں ملے، راحت قلب و جان اس کی محبت میں ملے، راحت قلب و جان اس کی طاعت اور اس کی معرفت میں ملے۔ دنیا بقدر ضرورت اور بطلب کفالت، بقدر ضرورت بقدر کفالت دنیا رہے۔ اس لیے اللہ والے کہا کرتے تھے دل یار ول ہاتھ کار ول، ہاتھ کام کی طرف رکھو، دنیا کے کام کاج کی طرف ہاتھ رکھو، دل یار کی طرف رکھو۔ دل کبھی دنیا میں مشغول نہ ہو، یہ میرا درس ہے، دل دنیا میں مشغول نہ ہو، دل مدہوشی میں رہے۔ دنیا کی ہوشیاری دنیا کے لیے رکھو، جب دین کا معاملہ آ جائے دین کو، آخرت کو اور مولا کے حکم کو ترجیح دو، دنیا کو پسنداز کرو جب مقابلے میں آ جائیں۔ تو جب دنیا کی جب مدہوشی ہوتی ہے تو عشق الہی کا ہوش شروع ہوتا ہے، اور عشق الہی کے ہوش میں ایک نئی آنکھ کھلتی ہے، اس آنکھ سے جو نظر آتا ہے، دنیاوی ہوش رکھنے والے کی آنکھ کو نظر نہیں آتا۔ تو کوشش یہ ہے میری، تگ و دو یہ ہے کہ آپ 10 دن کو مدت نہیں ہے، پہلے زمانوں میں لوگ سال ہا سال عشق الہی کا ہوش لینے کے لیے، عشق الہی کا ہوش لینے کے لیے سال ہا سال زندگیوں کی ریاضت کرتے، مجاہدے کرتے، تب جا کے ان کو ایک دو گھونٹ ملتے تھے عشق الہی کے نصیب ہوتے۔ اب مشاغل دنیا کی مصروف زندگی میں یہ جو 10 دن آتے ہیں، اس کے بعد اس سبق کو سال بھر گھر بھی رہیں تو سنتے رہیں، ہر روز سنتے رہیں، اور 10 دن میں یہ تہیا کر کے جائیں کہ دنیا کی ہوشیاری پر مولا کے عشق کی مدہوشی غالب آئے، اور وہ آنکھ لے کے جائیں جو آنکھ اللہ کے حسن کے دیدار کی طالب ہو۔ اللہ رب العزت آپ کے ہمارے سب کے حال پہ کرم فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مناج ٹی وی کی موبائل ایپ، جہاں نہ صرف آپ لائیو سٹریمنگ ملاحظہ کر سکتے ہیں بلکہ شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری کے ریلیز شدہ ہزاروں خطابات بھی دیکھ سکتے ہیں۔ مناج ٹی وی کی لائیو سٹریمنگ، 1982 سے اب تک ہزاروں خطابات کا ایئرز وائز ذخیرہ، قرآن مجید، حدیث مبارکہ، سیرت، عقائد، فقہ جیسے موضوعات پر کیٹیگری وائز رسائی، خطابات کی سرچ کی سہولت، ہزاروں شارٹ کلپس، علاوہ ازیں اہم اسلامی ایام پر ٹرینڈنگ خطابات کے ساتھ ساتھ پرسنالٹی وائز اور لینگویج وائز خطابات دیکھنے کی سہولت بھی موجود ہے۔ ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے ابھی وزٹ کیجیے www.minaj.tv۔